अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। क्या वजह है कि जो ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, जिनके पास सब लोगों की वीडियोस होती हैं, कमज़ोर लम्हात की वीडियोस होती हैं, जो किसी को भी ब्लैकमेल कर सकते हैं, किसी की कोई बात आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट भी कोट कर सकते हैं, क्या वजह है कि वो इमरान खान को ज़ेर करने में नाकाम हो गए हैं? तो इसकी एक वजह मुझे समझ आती है, और वो एक वजह है कि इमरान खान वही बोलता है अवाम के सामने जो इमरान खान बोलता है बंद कमरों में। बंद कमरों में भी जो रिकॉर्डिंग होती है उसका एक ही नारा होता है वहाँ भी कि किसी के साथ डील नहीं होगी, किसी को एनआरओ नहीं दिया जाएगा। और ये खौफ है जो इमरान खान के जेल में रहने की वजह बना हुआ है। अभी नाज़रीन कराम, दो तीन चीज़ें सामने आ गई हैं जो बड़ी इंटरेस्टिंग हैं, उस पर बात करते हैं। सबसे पहले आपको एक छोटा सा क्लिप सुनाना चाहता हूं, ज़्यादा लंबा नहीं है, क्योंकि दिन को एक खबर आई थी जो सबसे पहले शेयर भी की थी। अब काजी साहब झूठ बोलते हुए रंगे हाथों पकड़े गए हैं, और अगर कोई भी महज़्ज़ब मुल्क होता तो वहाँ का चीफ जस्टिस घर भेज दिया जाता, खुद मुस्ताफ़ी हो जाता और बाकी गुमनामी की ज़िंदगी गुजारता। लेकिन ये शख्स हर लेवल क्रॉस कर चुका है। आपको एक छोटा सा क्लिप सुनवाना चाहता हूँ, ये ज़रा सुनिएगा। तो मेरी जब बात हुई जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक़ हुसैन जिलानी से, उन्होंने बड़े दो टोक तरीके में और दो टोक वाज़ेह किया इस बात को कि वो किसी प्रेशर में नहीं थे, ना किसी कोई घबराहट थी, ना कोई डर था, बल्कि उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये बात कही कि मैं सिर्फ और सिर्फ ओनली, उन्होंने वर्ड यूज किया कॉन्शियंस, कि अगर कोई प्रेशर था इट वाज ओनली माय कॉन्शियंस, यानी कि सिर्फ मेरा ज़मीर का बोझ मुझ पे था और कोई। जी, अब तो मेन स्ट्रीम मीडिया पे चल गया है, लोगों ने खुद बात कर लिया है कमीशन के सरबराह तसद्दुक़ हुसैन जिलानी से। इमेजिन करें, ये मुल्क का काजी झूठ बोलता है, ये इस मुल्क का चीफ जस्टिस है, लेकिन उसने तमाम शर्मो हया उतार के रख दिया। भरी अदालत में ये शख्स झूठ बोलता है कि देखें सोशल मीडिया एक वबा है जिसके प्रेशर की वजह से कमीशन के सरबराह ने भी काम करने से इनकार कर दिया। हमने कमीशन बनाने का कहा था, हमने नाम तजवीज़ किया था, सारे मामला तय हुए थे, मगर सोशल मीडिया के डर से ये हुआ। तो अपने मुल्क के इस चीफ जस्टिस को याद रखिएगा। बहरहाल काजी साहब की तो बात हो गई, काजी साहब पाकिस्तान के लिए ख़तरा बने हुए हैं। अब कुछ दीगर चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तहरीक इंसाफ ने कल एहतजाज का ऐलान किया था, और संजीदगी की क्या सूरत हाल है। अहमद फरहाद बड़े ही ज़बरदस्त इंसान हैं, शायरी भी करते हैं, और उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को आड़े हाथों भी लिया है। वो लिखते हैं कि पीटीआई की जानिब से आज रावलपिंडी प्रेस क्लब के बाहर 9 बजे एहतजाज की कॉल थी। अभी 8:55 पे जजों से यकजहती को मैं अकेला आदमी पहुंचा हूं। पुलिस मेन गेट से अंदर तक बड़ी तादाद में डंडे लेकर तैयार है, और खुफिया वाले भी। पुलिस वालों से पूछा तो कहने लगे कोई इजाजत नहीं, मेरे अलावा एक शख्स भी नहीं पहुंचा। तो ये है संजीदगी का हाल। हालांकि तहरीक इंसाफ के कई लोगों, इवन वकला ने इस पर ट्वीट किए थे कि हम प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज करेंगे, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। फिर रमज़ान का महीना इसका बहाना बनाया हुआ है एहतजाज ना करने के लिए। क्या आपको याद है कि इमरान खान की हुकूमत गिराई गई थी रमज़ान में ही? क्या आपको यह भी याद है कि इमरान खान ने रमज़ान में ही कॉल दी थी और लोग रात को बाहर निकले थे दीवानावार? ये सारी बातें किसी को भूली हैं क्या? ये कल की बात है। वो क्या रमज़ान की रात नहीं थी 9 अप्रैल की, जब लोग बाहर खुद निकल आए थे सड़कों पर? तो ये किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं? ये कौम तैयार है बाहर निकलने के लिए। बाहर की लीडरशिप कौम को किसी एक नुक्ते पर इकट्ठा नहीं होने दे रही, और यहाँ से सारे मसाइल जन्म ले रहे हैं। नाज़रीन कराम, दूसरी जानिब सैफुल्लाह नियाज़ी तहरीक इंसाफ के करता धरता हुआ करते थे। सारे फाइनेंसिस, हर चीज़ डील करना, जलसों का अरेंजमेंट, लोगों के टिकट देखना, हर चीज़ की मालूमात इमरान खान तक पहुँचाना या ना पहुँचाना, इनके थ्रू हो के हर कोई गुजरता था। 9 मई का वाक़या होता है, और ये साहब भी बाकी बुज़दिलों की तरह इमरान खान को छोड़ देते हैं। क्या ये इमरान खान के रिश्तेदार हैं और इन्हें ऐसा करना चाहिए था? ये एक अलग टॉपिक है। लेकिन आज सुनने में आ रहा है कि कुछ लोग तो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के जो नए लोग फोकल पर्सन बने हैं, उन्होंने इमरान खान से उनकी मुलाकात करवाई है। लेकिन कुछ ज़राए का यह दावा है कि कर्नल साहब की मंजूरी से उनकी मुलाकात हुई है। पहले ये अदालत से ऑर्डर लेकर आए, और फिर कर्नल साहब की मंजूरी से इनकी इमरान खान से मुलाकात करवाई गई। इमरान खान ने इनको सिर्फ सलाम का जवाब दिया और कहा कि तुम तो छोड़कर चले गए थे।
اور اس کے بعد ان سے کوئی بات نہیں کی جو رپورٹ ہوا ہے۔ جب یہ لوگ باہر آئے تو ان کا منہ بنا ہوا تھا، خواہ وہ بیرسٹر گوہر ہوں، عمر ایوب ہوں، سیف اللہ نیازی پر جب سوال آیا تو انہوں نے کہا ہاں ملاقات ہو گئی تھی لیکن اس کے بعد کوئی بات نہیں ہوئی۔ لیکن ان کے فیس ایکسپریشنز دیکھ کے میں سمجھ گیا تھا کہ عمران خان نے ان کو اگر غصہ نہیں بھی کیا تو اگنور کر دیا۔ پھر ایک چیز سامنے یہ آئی کہ آج سیاستدانوں سے عمران خان کی میٹنگ تھی، لیکن آج عمران خان نے کوئی خاص سٹریٹجی پر بات نہیں کی۔ کیوں نہیں کی؟ کہ جب کوئی کرنل صاحب کسی کو اندر بھیجیں گے تو وہ بندہ باہر جا کے کرنل صاحب کو ساری باتیں بتائے گا، اور عمران خان یہ نہیں چاہتے۔ عمران خان بالکل واضح ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ وکلاء اندر جا کے ملتے ہیں یا کوئی سیاسی لیڈران ملتے ہیں تو عمران خان سے کہتے ہیں کہ تھوڑا ٹون ڈاؤن ہو جائیں، تھوڑا ہاتھ ہولا رکھیں، ایسی باتیں نہ کریں، آپ جیل میں ہیں، آپ کی بیل نہیں ہوگی۔ عمران خان آگے سے جواب دیتے ہیں کہ آپ کو جو میں کہہ رہا ہوں وہی جا کر باہر بات کریں۔ پھر بھی عمران خان کہتے ہیں کہ میری بیوی کو کچھ ہوا تو ایک بندہ ذمہ دار ہوگا۔ عمران خان نام لیتے ہیں، باہر آ کے جو قیادت بات کرتی ہے وہ کسی کا نام نہیں لیتی۔ پیغام جو عمران خان دیتے ہیں وہ باہر نہیں آتا پوری طرح سے، باہر والے ٹون ڈاؤن کر کے سارا کام کر رہے ہیں۔ جو آئی ایم ایف کو خط لکھا گیا اس کے بارے میں بھی یہ اطلاعات ہیں کہ عمران خان کے الفاظ کچھ اور تھے، اس کو ٹون ڈاؤن کر کے آئی ایم ایف کو بھیجا گیا ڈر اور خوف کی وجہ سے۔ تو کہیں نہ کہیں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ پوری طرح سے عمران خان کا پیغام نہیں پہنچ رہا، اور یہ بات عمران خان کو بھی پتہ ہے۔ کیونکہ یہ بات عمران خان کو پتہ ہے تو جلد ہو سکتا ہے کہ فرج ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے۔ جو لوگ کمپرومائزڈ ہیں یا جو لوگ کچھ لوگوں کے ہیروز ہیں، آپ کو ان میں تبدیلیاں ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہیں آنے والے دنوں میں، کیونکہ صورتحال فیصلہ کن موڑ کی طرف جا رہی ہے۔ ناظرین اکرام، کل رات رؤوف حسن نے کاشف عباسی کے پروگرام میں بیٹھ کے کہا کہ ہماری اطلاعات ہیں کہ یہ حکومت اب مزید حکومت ہی نہیں کرنا چاہتی۔ اب یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ شہباز شریف حکومت نہیں کرنا چاہتے، یہ ہو کیا گیا ہے؟ مسائل ناظرین اکرام اتنے بڑے ہیں اور گالیاں اتنی پڑ رہی ہیں اور عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اندر خانے نون لیگ میں کہیں یہ ڈسکشن ہوئی ہو جو باہر آ گئی ہو کہ ہم نے کیوں یہ گند کا ٹوکرا سر پہ اٹھایا ہے، جب ہمیں فیصل واڈا کو ووٹ دینا پڑ رہا ہے، ہمیں محسن نقوی کو ووٹ دینا پڑ رہا ہے، ہمیں انوار الحق کاکڑ کو ووٹ دینا پڑ رہا ہے۔ آپ امیجن کریں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی یہ اوقات رہ گئی ہے کہ یہ لوگ اب باجماعت کھڑے ہو کر ایک لائن میں ووٹ دے رہے ہوں گے فیصل واڈا کو۔ فیصل واڈا نے ان کو اتنا جوتے کی نوک پہ رکھا، لٹرلی بوٹوں کی نوک پہ رکھا، کہ جس سندھ اسمبلی سے فیصل واڈا منتخب ہو رہا ہے اس میں اس نے جانا بھی گوارا نہیں کیا۔ فیصل واڈا نے ایک بوٹ ٹیبل پر رکھا تھا، فیصل واڈا نے وہ بوٹ اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے سر پر رکھ دیا، اور یہ دونوں جماعتیں اس کے نیچے کام کر رہی ہیں۔ اب صورتحال انتہائی گمبھیر ہو رہی ہے۔ یہ جو اچانک سیف اللہ نیازی کو بھیجا گیا ہے یہ آئسولیٹڈ واقعہ نہیں ہے۔ ایک اور چیز رپورٹ ہو رہی ہے کہ محمود خان، جنہیں عمران خان نے کہاں سے اٹھا کے وزیر اعلیٰ بنا دیا مگر انہوں نے عمران خان کو دھوکہ دیا، وہ اب یہ کہتے پائے گئے ہیں کہ عمران خان میرے پہلے بھی لیڈر تھے، عمران خان میرے اب بھی لیڈر ہیں۔ یعنی کسی بے شرمی اور ڈھٹائی ہے یہ، کیا سمجھ آ رہا ہے آپ کو؟ اچانک سیف اللہ نیازی کا کرنل صاحب کی مرضی سے پہنچ جانا، اچانک محمود خان کا یہ بیان، تو ایسے بہت سارے برساتی کیڑے اچانک کیوں سامنے آ رہے ہیں اور کیوں یہ باتیں کر رہے ہیں؟ کمپنی سرکار کا در حقیقت پلان اے ناکام ہو چکا ہے۔ کمپنی سرکار نے اپنے تکبر میں اپنے سارے مورے اکٹھے ہی ایکسپوز کر دیے۔ انہیں یہ یقین تھا کہ ہم عمران خان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، ہم اس کو ختم کر دیں گے، مگر ان کو کیا پتا تھا کہ ختم کرنا تو دور کی بات، اس کی مقبولیت کو اللہ تعالیٰ اس مقام پہ لے جائے گا کہ آج عمران خان کو جو موجودہ پارٹی کے لوگ ہیں یہ سارے بھی چھوڑ دیں، وہ جیل سے نکل کر اعلان کرے تو جو بھی اس کے ساتھ دوبارہ مل جائیں گے رستے میں چلنے والے لوگ، انہی کو لوگ ووٹ ڈال دیں گے۔ تو یہ آج صورتحال ہے۔ ناظرین اکرام، اب پلان بی پہ کام شروع ہو چکا ہے۔ دوبارہ اپنے موروں کو ڈرائی کلیننگ سے گزار کے عمران خان کے قریب رکھنے کی کوشش ہو سکتی ہے۔ میں فواد چودھری پر کوئی الزام نہیں لگا رہا، لیکن ایک طرف محمود خان کا بیان، ایک طرف سیف اللہ نیازی سے ملاقات، ایک طرف فواد چودھری کی 22 کیسوں میں اچانک ضمانت۔ یہ اچانک کیوں ہو رہا ہے ایسا؟ اٹ آل ڈزنٹ میک اینی سینس، ایڈ اپ نہیں ہو رہا کہ اچانک یہ ہوا کیا ہے۔ تو ایسے میں بہت ساری ڈس انفارمیشن پھیلائی جائے گی، عوام کو کنفیوز کیا جائے گا، ٹھیک لوگوں سے متعلق پروپوگنڈا ہوگا، جبکہ غلط لوگوں کو ہیرو بنا کر پیش کیا جائے گا، اور اس طرح سے کنفیوژن پھیلا کے، کیونکہ عمران خان تو جیل میں ہیں، عوام کو گمراہ کر کے اقتدار پر اپنا قبضہ برقرار رکھا جائے گا۔
یہ ہے ان کا پلان بی، اور کسی طریقے سے اپنے ٹروین ہارسز کو واپس داخل کرنا ہے پی ٹی آئی میں، اور یہ ان کا پلان ہے جس پر اب عمل شروع ہو گیا۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔